लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। आका फरमाते हैं जो इस महीने में किसी का रोजा इफ्तार कराए अल्लाह उसके गुनाह माफ कर देता है। इसी पे बस नहीं फरमाया और उसकी गर्दन आग से आजाद कर दी जाती है और उसको भी उसी कद्र सवाब मिलता है, उसको भी रोजा रखने वाले के बराबर सवाब मिलता है और उस रोजेदार के रोजे में कोई कमी नहीं होती सवाब में। कुछ लोग इस नियत से भी किसी की दावत में रोजा इफ्तार करने नहीं जाते कि लोग सोचते हैं यार अगर हम रोजा इफ्तार कर लेंगे उसका खाकर तो उसको सारा सवाब मिल जाएगा, हमें नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं है, आप कहीं इफ्तारी करोगे तो उसको भी मिलेगा, आपको भी मिलेगा और आपके सवाब में कोई कमी नहीं होगी। अब यहां पर एक मुफक्किर की बड़ी प्यारी बात याद आती है, फरमाया कि अगर एक बंदा चाहे तो एक एक दिन में 50-50 रोजे रख सकता है। कितने रोजे? 50-50, 100-100, 500 रोजे रख सकता है। हैरत है, बंदा तो एक ही रोजा रख सकता है, एक दिन में 50 कैसे रखेगा? तरीका ये है, एक तुम रखोगे 50 को इफ्तार करा दो तो तुम्हारे नामे अमाल में 50 रमजान शरीफ के रोजों का सवाब लिख दिया जाए। कराओ इफ्तार, अल्लाह ने दिया है तो खूब कराओ। क्या बड़ी नेमत है, क्या महीना आ रहा है, सुभान अल्लाह, जन्नती बनाने के लिए आ रहा है। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। सवाब में कमी नहीं होती रोजादार के, सवाब के बराबर मिलता, फिर सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। अच्छा, यहाँ पर कुछ लोग बहस करते हैं, मैं उन बहस करने वालों से हाथ जोड़ता हूँ, मेरा पीछा छोड़ो। लोग कहते हैं नफिल सिर्फ वो छोटे छोटे गुनाह माफ होते हैं। कौन से छोटे छोटे माफ होते हैं, बड़े माफ नहीं करता अल्लाह। मैं कहता हूं खुदा के लिए आप अपनी तहकीक अपने पास रखें। हुजूर ने कह दिया ना गुनाह माफ होते हैं, हमारा ईमान है सब माफ होते हैं। हुजूर ने कैद नहीं लगाई, अब कोई कैद न लगाए, मेरे आका ने कह दिया हमारा ईमान है। और फिर हुजूर के कहने पे जो जैसा यकीन रखेगा उसको फैजान भी वैसा ही मिलेगा। बाज मुहक्किकीन ने कहा ना कि जब कोई कब्र में जाता है, जब कोई मोमिन कब्र में जाता है तो उसको हुजूर की तस्वीर दिखाई जाती है। बाज लोगों ने कहा कि हुजूर की कब्र से और उसकी कब्र के दरमियान से पर्दे उठा दिए जाते हैं और वहां से दिखाया जाता है, उसकी कब्र से हुजूर की कब्र तक पर्दे उठाकर उसको वहां से दिखा दिया जाता है। तो किसी मुफक्किर ने कहा फिर वो 7 समुंदर कहां चले गए, वो सहरा कहां चले गए? इस तरह इस पे बहुत ले दे और बहस की लोगों ने। हम तो इश्क के बंदे हैं ना, मेरे इमाम ने कहा हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है? कोई कहता है तस्वीर दिखाई जाती है, कोई कहते हैं पर्दे उठाए जाते हैं, कोई कहता है कि हुजूर खुद तशरीफ लाते हैं। अब इस पे फकीर का कहना यह है कि जो मौकिफ रखेगा, जो जैसा अकीदा रखेगा, जो रखेगा कि तस्वीर दिखाई जाती है उसको तस्वीर ही दिखाई जाएगी, जो कहेगा पर्दे उठाए जाते हैं उसको पर्दे उठाए जाएंगे, और जो अकीदा रखेगा कि हुजूर तशरीफ लाते हैं तो हुजूर तशरीफ लाए। उनके करम से जैसी उम्मीद होगी फैजान वैसा ही मिलेगा। और ये मौक़िफ़ मेरे इमाम अहले सुन्नत का है कि कब्र में लहराएंगे ताहश्र चश्मे नूर के, जलवा फरमा होगी जब, जलवा फरमा होगी, जलवा फरमा होगी जब, जलवा फरमा होगी जब, पर्दे उठेंगे जब नहीं, तस्वीर दिखेगी जब नहीं, जलवा फरमा होगी जब, तनात रसूलुल्लाह की जलवा फरमा आने ही को तो कहते हैं। कौन कहता है मेरी कब्र अंधेरी होगी? जब वो आएंगे उजाला ही उजाला होगा। जब वो आएंगे तो हुजूर के फरमान पे जो जैसा यकीन रखे फैज वैसा ही पाता है। तो सरकार ने फरमाया जो इफ्तार कराएगा अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर देगा। हुजूर आपके करम से उम्मीद है, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है। हुजूर ने कह दिया गुनाह माफ होते, हुजूर हमें यकीन है सगीरा भी माफ होती है और कबीरा भी माफ होते हैं। और उसके करम के आगे सगीरा क्या है और कबीरा क्या है? अगर वो करम करने पे आए वो तो बहुत करीब है, उसके महबूब की शान ये है, एक मैं क्या मेरे इसिया की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख तो काफी है इशारा। वो इशारा कर दे तो 100 लाख बख्शे जाए।
اور وہ فرما دے کہ روزے افطار کرانے والے کی کہ گناہ معاف. چاہتے ہو گناہ معاف کروانا تو ذرا 2-2 4-4 کو گھر بلا لیا کرو. پورا مہینہ غم گساری کر. دوستوں کو بلاؤ کھلاؤ. ہم سوچتے ہیں خوب کھائیں گے, رمضان شریف میں خوب کھاؤ بھی کھلاؤ بھی. افطار کی بڑی برکتیں ہیں. فرمایا گناہ معاف ہوتے, اور صرف گناہ نہیں بلکہ سبحان اللہ اس کی گردن کو جہنم سے آزاد کر دیا جاتا. کیا کریم آقا ہے, کیا کریم آقا ہے. وہ تو ہے سستا سودا, بیچ رہے ہیں جنت کا. ہم مفلس کیا مول چکائیں, اپنا ہاتھ ہی خالی. اب صحابہ بول پڑے, خطبہ ختم ہو گیا, خطبہ ختم ہو گیا, بلکہ اختتام پر آیا, قریب الختم ہے. فرمایا کہ نہ روزے دار کے ثواب میں کمی آئے گی, گناہ معاف بھی ہو جائیں گے, جہنم سے آزادی ملے گی. صحابہ تو لالچی تھے نا عمل کے معاملے میں, دولت کے نہیں, شہرت کے نہیں, عمل کی. ان کی شہرت تو لامکاں تک تھی, ذکر ہوتے تھے لامکاں پر. میرے محبوب کے یار ایسے ترا عمرک ان سجدا, ان کا ذکر یوں کیا جاتا. معہو اشداء علی الکفار, ان کا ذکر کیا جاتا. ان کے تذکرے ہوتے, خدا کرتا ہے ان کا تذکرہ قرآن میں, توریت میں, انجیل میں. وہ نیکیوں کے لالچی تھے, حریص تھے. بول پڑے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم میں یہ طاقت کہاں ہے کہ کسی کو روزہ افطار کریں, کیونکہ وہ تو پیٹ پہ پتھر باندھنے والے لوگ تھے نا. اکثر صحابہ بظاہر غریب تھے, کہنے لگے یا رسول اللہ ہم میں ہر ایک میں یہ طاقت تھوڑی ہے کہ روزہ افطار کرائیں. تو میرے کریم آقا نے فرمایا کیا تم نے روزہ افطار کرانے کا مطلب یہ سمجھا ہے کہ پیٹ بھر کے کھانا کھلا دے؟ سرکار فرماتے ہیں اگر ایک کھجور بھی کھلا دو گے تو یہی ثواب ملے گا. یہ کھجور بھی کھلا دو گے تو یہی ثواب ملے گا. ایک گھونٹ دودھ پلا دو گے یہی ثواب ملے گا. اور اس پر کرم کیا کیا, فرمایا ایک گھونٹ پانی پلا کے بھی افطار کرا دو گے یہی ثواب ملے گا. ایک دوسری حدیث میں, اس میں نہیں, دوسری حدیث میں صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ جو پانی پلانے پہ اتنا بڑا ثواب ہے روزے دار کو افطار کے وقت کہ گناہ معاف ہو جائیں, جہنم سے آزادی مل جائے, اور پھر روزے دار کے برابر ثواب ملے, تو یہ وہاں پر ہے ثواب جہاں پانی نہیں ملتا ہو, جہاں پہ پانی کی قلت ہو, پانی نہیں ملتا ہو, وہاں پلانے پہ یہ ثواب ہے. آقا فرماتے ہیں دریا کے کنارے بھی پلاؤ گے تو بھی یہی ثواب ملے گا. تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہو کے رہی. ہمارے بچپنے میں ہم یہ دیکھتے تھے کہ جب گھر میں فروٹ آتے تھے, اس وقت مالیگاؤں بہت مالدار نہیں تھا, وہ اندھیرا ہی بھلا تھا کہ قدم راہ پہ تھے, روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور مجھے. اکثر لوگوں کی آمدنی 300-350 روپے ہفتے ہوتی تھی, لوم چلانے والوں کو 250-300 روپے وہ لوگ کماتے تھے. ایسا ہم بچپن میں سنتے تھے. تو پھل فروٹ آتے تھے تو گھر کی عورتیں یہ کرتی تھی کہ 1-2 چیری تربوز کی, 1-2 پپیتا کی, 1-2 کھجور, یعنی جتنا سامان آتا تھا تھوڑا تھوڑا سب پلیٹ میں رکھتی تھی, اور چھوٹے بچوں کو کہتی تھی بیٹا جاؤ اور مسجد میں دے کر آؤ. اور جو بیچارے غریب لوگ ہوتے تھے اور بھی نچلی سطح کے, وہ مسجد میں آ جاتے تھے. چونکہ ہر آدمی اتنا مالدار نہیں تھا کہ وہ اتنا بوجھ اٹھا سکے, تو وہ عورتوں کا سب مؤذن صاحب جمع کرتے تھے, اور بھی جو بڑے بوڑھے ہوتے تھے, اور پھر اس کے بعد دسترخوان لگتا تھا اور اس کو تقسیم کیا جاتا تھا. اس طرح ہوتا تھا. اب پتہ نہیں کہ وہ ماحول رہا کہ نہیں رہا, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ ماحول 90% ختم ہو گیا ہے. اب تو گھر میں جتنی افطاری آتی ہے فریج میں رکھ رکھ کے خود کھاتے ہیں, افطار کا سحری میں کھاتے ہیں. اتنا ہرس ہے کھانے کی, اتنی ہرس ہے خدا کی قسم, ایسا لگتا ہے جیسے قوم خود کھانے کے لیے پیدا ہوئی. کھلانا تو ایسا لگتا ہے کہ وہ نہیں. اللہ اکبر. اور یاد رکھنا خود کھاؤ گے تو بدبو بنے گی, دوسروں کو کھلاؤ گے تو جنت میں جانے کا سبب بنے گا. اگر مناسب سمجھے تو یہ ارادہ کر لیں, آج
رمضان شریف کے کتنے روزے ہوں گے؟ 29 یا 30. ہر دن اگر آپ نے ایک بندے کو بھی افطار کرائی نا تو گویا کہ آپ نے 30 کو افطار کرائی. بس تھوڑا سا اس طرح ذہن بنائیے، کیونکہ ہمیں ثواب زیادہ سمیٹنا ہے نا. اور اگر اللہ نے دولت زیادہ دی تو 5-5 کو کرا دو، اور زیادہ دیے تو 10-10 کو کرا دو، زیادہ دیے تو 20-20 کو کرا دو، 50-50 کو کرا دو. اللہ نے اور نوازا ہے تو اعتکاف کے اندر 100 لوگ بیٹھتے ہیں، اس میں حصہ لے لو تاکہ اتنے لوگوں کو ایک ساتھ روزہ افطار کرانے کا ثواب مل جائے. ایک مشورہ ہے، میں چندہ نہیں مانگ رہا ہوں، ایک مشورہ دے رہا ہوں، نیکی پہ ابھار رہا ہوں. ہو سکے تو کرو، پھر اس کی برکت سال بھر محسوس کرو گے. اور اگر ہو سکے تو کبھی اپنے رشتہ داروں میں جھانک لو، ان کے گھر اچھا پکا کہ نہیں پکا، ان کے گھر پھل فروٹ آئے کہ نہیں آئے، تھوڑا یہ سب دیکھا کر. دیکھو آپ یہ پورا خطبہ چیک کر لیں، پورا خطبہ پڑھ لیں. یہ ہمارے امیر محترم کی کتاب ہے ماہ رمضان کیسے گزاریں، اس کا جدید ایڈیشن میں اسی میں سے پڑھ رہا ہوں. میں اس کا عربی متن پڑھنا چاہتا تھا لیکن اس میں عربی متن نہیں ہے، اور اتفاق سے جس میں عربی متن ہے وہ کتاب گھر پہ میں یہاں منگا نہیں سکا. تو میں نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے، ضرورت تو پوری ہو جائے گی. حضرت کی کتاب ہے، قائد محترم کی کتاب ہے، اسی میں سے میں نے خطبہ پڑھا. پورا خطبہ آپ اٹھا کر کے پڑھ لیں. حضور علیہ السلام نے سب سے زیادہ تاکید کی ہے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید. شروع سے لے کے آخر تک غمخواری کرو، غمخواری کرو، صبر کرو، خیال کرو، افطار کراؤ. یہ سب حضور علیہ السلام نے، یعنی یہ پورا مہینہ بندوں کے خیال رکھنے کا مہینہ ہے.